ابھی تک کسی جی بھی طرح کی کوئی پریشانی نہیں ہے، جی اور کہ ان کو ان کے عزت اور ان کے مرتبے اور ان کے وقار کا پورا پاس و لحاظ رکھا گیا ہے، جی جی اور اے ٹی ایس کو بھی یہ معلوم ہے کہ مولانا مطلب وہ پہلے کے زمانے میں یہ چھوٹے موٹے جو وہ ہوتے ہیں نا چور اور ان سب کو وہ جی ٹارچر کیا جاتا ہے جی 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 ہاں یہی ڈر رہے تھے کہ مولانا. بھائی پولیس نہیں ریمانڈ نہیں پہ نہیں بھیج نہیں سکتا نہیں ہوتا نہیں ہے نہیں مولانا نہیں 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 وہ کانسیپٹ جو ہے نا وہ الگ ہوتا ہے بھائی. چدمبرم جیل گئے یا وہ پولیس ریمانڈ پہ گئے تو آپ کو کیا لگتا ہے چدمبرم کا ٹارچر کیا ہوگا؟ جی تو مولانا کا ہر طرح سے خیال ہے، مولانا سے بار بار میں نے پوچھا، اللہ خود اکبر خود سرکاری جو اے ٹی ایس کے وکیل تھے اور اے ٹی ایس کے افسران تھے ان سب نے مجھ سے کہا کہ بہت آرام سے ہیں، کوئی پریشانی نہیں ہے، کسی طرح سے کوئی تکلیف ہم ان کو نہیں ہونے دیں گے.